नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं सहर यूट्यूब चैनल, जो कि एक मालूमाती चैनल है। मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे वीडियोज़ बनाकर हम इस चैनल पे अपलोड करते हैं ताकि मखलूक़ खुदा, हमारे दोस्त अहबाब नाज़रीन इससे इस्तिफ़ादा कर सकें। और हमेशा आपसे गुजारिश रहती है कि हमारे सहर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और बेल आइकन के ऊपर भी अपने अंगूठे से या उंगली से दबाना ना भूलिएगा, ताकि आपको सबसे पहले हमारी वीडियो जो तैयार होती है वो आपकी खिदमत में हाजिर हो। आज की वीडियो हम बना रहे हैं, आपकी खिदमत में जो बना के पेश की जा रही है, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। आजकल ये पाकिस्तान में चंद नाअंदेश ऐसी औरतों की तरफ से नारा बुलंद किया जा रहा है, और पाकिस्तान में हुकूक निस्वां के नाम पर ऐसे नारे और ऐसे ख़वातीन को रोडों पे लाया जा रहा है जो कि ये नारा लगा रही हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। मैं अपनी इन ख़वातीन, अपनी बहनों से मालूम करूँगा, पूछूँगा, मालूम करना चाहूँगा, एक सवाल पूछूँगा कि आपका जिस्म आपकी मर्ज़ी से क्या मुराद है, आप क्या कहना चाहती हैं? जबकि अल्लाह ताला ने औरत को बापर्दा खल्क किया है, औरत के लिए पर्दे का हुक्म दिया है, और हम ऐसे मुल्क में रहते हैं जो कि एक इस्लामी मुल्क है, जिसमें इस्लामी कवानीन नाफिजुल अमल है। जब आप नारा लगाती हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो मेरी बहनें, मेरी माएँ, आप ज़रा ये सोच लें कि इस नारे से क्या अल्लाह और अल्लाह का रसूल राज़ी है? इस्लाम ने, अल्लाह के नबी ने आपको इस्लाम के दायरे में रहते हुए हर किस्म की आज़ादी दी है औरत को इस्लाम ने, लेकिन पर्दे के अंदर रहते हुए, हया के अंदर रहते हुए। ऐसे नहीं है कि औरत बग़ैर पर्दे के, नंगे सर, बग़ैर ऐसे कपड़ों में जिसमें उरानियत हो, जिसमें जिस्म ज़ाहिर हो रहा हो, वो रोडों पे निकल आए या बाज़ारों में चली जाए। अल्लाह ने औरत को बाइफ़त खल्क किया है, बाअस्मत खल्क किया है। अल्लाह जल्ल जलालहू ने औरत को उसके हुकूक इस्लाम में पूरे बयान कर दिए हैं। इस्लाम में अल्लाह ताला ने औरत के लिए मीरास में, इर्स में, अगर किसी का कोई वालिद वफ़ात पा जाता है तो उसकी बेटी के लिए उसकी मिल्कियत में हिस्सा रखा है। अगर शोहर किसी का फौत हो जाता है, इस दुनिया से चला जाता है, तो उसके लिए भी अल्लाह ताला ने उसकी मीरास में, उसकी जायदाद में हिस्सा रखा है। ऐसे नहीं है कि औरतों को कोई हुकूक नहीं है। इस्लाम ने तो औरतों को इतने हुकूक दिए हैं कि कोई भी दुनिया का कानून, कोई भी दुनिया की कम्युनिटी इतने हुकूक नहीं दे सकती। आप पर्दे में रहते हुए, ये पर्दा आपका तहफ़्फ़ुज़ है, ये सर पे दुपट्टा, जिस्म का ज़ाहिर न होना आपके लिए आपका पर्दा है, आपकी ये सिक्योरिटी है, आपकी सेफ्टी है। अगर आपके सर पे पर्दा ना होगा, आपके जिस्म पे ऐसे कपड़े होंगे कि आपके जिस्म के मखसूस आज़ा या वो हिस्से जिनको नहीं देखना चाहिए, जो नज़र नहीं आने चाहिए, हर आम व ख़ास पे उनकी नज़र पड़ेगी, तो वहाँ पे आप क्या महसूस करेंगी? अगर आप गली में, रोड पे जाते हुए अगर आप देखती हैं कि कोई आपको ओबाश किस्म का बंदा या लड़का या कोई फ़र्द आपको देखता है, तो आपकी क्या कैफियत होती है उस टाइम? कभी आपने सोचा है? आप ऐसा नारा ना लगाएं। आप इस मुल्क में हकूक़ निस्वां के लिए आवाज़ बुलंद करें, लेकिन इस्लाम के चार चूपे में, इस्लाम के दायरे में रहते हुए। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, और इस्लाम ने सबसे ज़्यादा हर शख्स के लिए, हर फ़र्द के लिए हुकूक रखे हैं। इस्लाम ने तो गैर मुसलमानों के लिए भी हुकूक रखे हैं। इस्लाम ने तो जानवरों के हुकूक भी रखे हैं। इस्लाम ऐसा मज़हब है जो कि मुकम्मल दीन है। इस्लाम अल्लाह का वो दीन है जो तमाम अदियान पर हावी है, जो तमाम अदियान के बाद आखिरी दीन आया है, मुकम्मल दीन है। इसमें हर एक के लिए कवानीन है, हर एक के लिए ज़ाब्ते अखलाक बनाया गया है। और यानियत, फहाशी, ये आज़ादी नहीं है मेरी बहनें।
اس کے ذریعے آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ آپ کیا سمجھانا چاہتی ہیں کہ آیا آپ کے جسم پہ پردہ نہ ہو، آپ کے جسم پہ ایسا لباس ہو، آپ نے ٹائٹ جینز پہنی ہو، آپ نے ٹی شرٹ پہنی ہو، یہ آزادی ہے؟ اگر یہ آزادی ہے، آوارہ کتے، آوارہ لوگ، آوارہ اوباش قسم کے لوگ آپ کی عصمت، آپ کی کے پیچھے لگ جاتے ہیں، پھر آپ کیا کہتی ہیں؟ ہاں، اسلام نے کہا ہے کہ آپ پڑھیں، ہر مسلمان مرد عورت پہ، ہر فرد پہ علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مہد سے لے کے لحد تک، ماں کے پنگوڑے سے لے کے قبر تک علم حاصل کریں، علم سے کسی نے نہیں روکا ہے۔ آپ عفت و پردے میں رہتے ہوئے آپ نوکریاں کر سکتی ہیں، اور گھریلو جو آپ تشدد کی بات کرتے ہیں اس کے لیے بھی اسلام نے قوانین نافذ کیے ہیں، اسلام نے قوانین بنائے ہیں کہ آپ اپنی ماؤں کو، اپنی بہنوں کو، اپنی بیویوں کو گھر میں کس طرح رکھ سکتے ہیں۔ آپ آئیں، اسلام پڑھیں، جب آپ مکمل اسلام پڑھیں گی، آپ پورے اسلام کو دیکھیں گی، آپ اسلام کا مطالعہ کریں گی۔ خصوصاً میں سرمد ماروی صاحبہ سے کہنا چاہوں گا کہ اسلام کا مطالعہ کریں۔ اور یانیت یہ حقوق نسواں نہیں ہے، حقوق نسواں یہ ہے کہ آپ عورتوں کو جب بالغ ہو جاتی ہیں، عورتیں جب اس عمر پہ پہنچتی ہیں، ان کا نکاح ہونا چاہیے، ان کی شادیاں ہونی چاہیے۔ وہ عورتیں جو گھروں میں بیٹھ جاتی ہیں، جن کی شادیاں نہیں ہو پاتی ہیں، آپ اٹھیں، ہم بھی آپ کا ساتھ دیں گے۔ آئیں، آپ خواتین کی تعلیم کے بارے میں آواز اٹھائیں کہ خاتون، وہ خواتین، وہ بچیاں جو نہیں پڑھ سکتی ہیں، وہ لباس میں رہتے ہوئے، وہ پردے میں رہتے ہوئے علم حاصل کریں، وہ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، پروفیسرز بنے، آفیسرز بنے۔ اسلام نے نہیں روکا ہے، اسلام نے عورت کو قید نہیں کیا ہے، لیکن عورت کے لیے جو قوانین اسلام نے نافذ کیے ہیں، جو قوانین بتائے ہیں، اس کے اندر رہتے ہوئے آپ آزادی کا نعرہ کس بات پہ لگا رہی ہیں؟ کون سی آزادی آپ چاہتی ہیں؟ میرا جسم میری مرضی، تو کسی کا جسم کسی کی مرضی نہیں ہے، جسم تو اللہ نے بنایا ہے۔ آپ خود آ نہیں سکتے، پیدا نہیں ہو سکتے، آپ خود مر نہیں سکتی، آپ خود کوئی کام جب تک اللہ کی طرف سے اذن نہ ہو آپ کوئی اچھا کام نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ برائیاں من اللہ نہیں ہیں، یہ شیطان کی طرف سے ہیں، آپ لوگوں کو شیطان ورغلا رہا ہے۔ آپ حقوق نسواں کی بات، پہلے جو آپ کا نعرہ تھا وہ سلوگن کچھ اور تھا، لیکن 8 مارچ کو ہم نے دیکھا کہ آپ خواتین کا سلوگن کچھ اور تھا۔ ہاں، پورے پاکستان کی خواتین کو، پوری دنیا کی خواتین کو میں نہیں کہہ رہا، چند مٹھی بھر ایسی عورتیں ہیں جو فحاشی و عریانیت کو فروغ دینا چاہتی ہیں، لیکن ان کے مقابلے میں باعفت، باپردہ خواتین بھی روڈوں پہ آئی ہیں، انہوں نے بھی احتجاج کیا ہے کہ ہم چند ان مٹھی بھر عورتوں کی وجہ سے عفت باپردہ خواتین کو بدنام کیا جا رہا ہے۔ اسلام نے آپ کے لیے قوانین نافذ کیے ہیں، اللہ نے آپ کے لیے قانون بنایا ہے، اس قانون میں رہتے ہوئے آپ آزادی طلب کریں، آپ آزادی کے لیے نکلیں، آپ پڑھائی کے لیے نکلیں۔ جن خواتین پہ شوہر تشدد کرتے ہیں، میرے خیال میں تو وہ مرد ہی نہیں ہیں۔ اللہ پاک نے صنف نازک بنایا ہے عورت کو، عورت اس لیے نہیں ہے کہ اس پہ ظلم کیا جائے، اس پہ تشدد کیا جائے۔ اسلام نے گھر میں رہتے ہوئے بھی، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شادی حضرت علی سے کی تو قوانین ان کو بتائے کہ جب آپ علی گھر کے باہر کا کام انجام دیں گے اور فاطمہ گھر کے اندر کا، تو دونوں مل کے یہ زندگی، یہ گھر کی چکی، یہ گھر کا نظام مرد و عورت کے ساتھ مل کے چلے گا۔ کیا آپ یہ پسند کریں گی کہ آپ کی بیٹی نیم عریاں جسم میں باہر نکلے؟ کیا آپ کو پسند ہوگا؟ کیا آپ اس میں سیفٹی سمجھتی ہیں؟ میرا جسم میری مرضی سے آپ اپنا موقف پہلے واضح کریں کہ آپ کا موقف کیا ہے۔ اس دن میں نے ایک ویڈیو دیکھی، اس میں ایک بزرگ کہہ رہا تھا کہ نکاح تھا ہی نہیں۔ کیسے نکاح نہیں تھا؟ نکاح تو روز اول سے ہے، چاہے وہ اسلام ہو چاہے غیر مذہب ہو۔ آپ ہندو کو لے لیں، آپ عیسائیوں کو لے لیں، وہ چرچ میں جا کے باقاعدہ ان کا پادری یا ہندوؤں کا پنڈت جو ہے وہ نکاح پڑھتا ہے، اس کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے، اس کا طریقہ کار کچھ اور ہوتا ہے۔ لیکن کیا بغیر نکاح کے آپ کسی بھی دنیا کے مذہب میں چلے جائیں، بغیر نکاح کے وہ ہلالی نہیں ہوتا ہے، آپ اس کو ہلالیت کا سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتے۔
اسلام، چاہے دوسرے مذہب ہوں، دوسرے مذاہب میں بھی اسی طرح ہے کہ ان کے لیے نکاح لازمی ہے۔ پھر ایک گزارش ہے کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔